اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج ما صلى عليك ويا ربي مدد ما يويد النجف في رز. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. اس وقت میں امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں ہوں اور امام علیہ السلام کے جتنے بھی بینرز ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں, سیاہ بینرز, اور خصوصاً ابھی جو یہ جو بینر لگا رہے ہیں اس وقت وہ امام حسین علیہ السلام بین الحرمین کی طرف, جو خصوصاً ہر سال کی طرح یہ جو بینر لگاتے ہیں جس میں علی اصغر کا ایک مجسمہ ہے اور جس پہ مولا کی تصویر اور تیر لگا ہوا ہے, وہ بینر لگا رہے ہیں. اور ابھی یہاں پہ خادمین حرم امام حسین علیہ السلام لے کے آئے ہیں یہ بینرز اور ابھی لگا رہے ہیں انشاءاللہ, اور اوپر سے مشینیں تیار ہیں بالکل بھی بینرز کو لگانے کے لیے, اور نیچے بینر بالکل لا چکے ہیں خادمین امام حسین علیہ السلام. بولا ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور آپ اور ہماری تمام تر حاجتوں کو اپنی بارگاہ عظیم قبول فرمائے, رزق کے مولا برکت نصیب فرمائے. جتنے بھی حاجت مند مومن ہیں, چھوٹے سے بینر جتنے بھی ہیں وہ مکمل کر دیے انہوں نے, لیکن جو ابھی جو بڑے بینرز ہیں اور بلیک سیاہ بینرز وہ ابھی لگا رہے ہیں. میں اس وقت بین الحرمین میں ہوں اور امام حسین علیہ السلام کی جانب ہوں, اور اوپر سے آپ دیکھیں یہ بالکل بھی تیار ہیں اور ابھی صرف بینرز اٹھانے کی دیر ہے. یہ سارے خادمین اس وقت موجود ہیں, مولا ان کی توفیق عطا خیر میں اضافہ فرمائے اور تمام مومنین کے رزق کی مولا برکت نصیب فرمائے. ایسا ماحول آپ نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا ہوگا. مولا کی بارگاہ میں خصوصی دعا ہے اور انشاءاللہ آپ تمام مومنین سے یہ التماس ہے کہ یہ مناظر اور یہ زیارت جیسے آپ دیکھیں تو مومنین کو شیئر کریں اور خصوص چینل کو سبسکرائب کریں, اور آپ کے لیے دعا گو ہے. مولا کی بارگاہ بالکل تیار ہے اس وقت یہ, اور
اللهم صل على محمد وآل محمد وآل. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. داير في بالك داير في بالك داير اللهم صل على محمد وعلى محمد صل على محمد صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. لبيك يا حسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Say.
حسين جاي يا حسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل الفرد. والسلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. أبي جو بينر انہوں نے لگایا السلام عليك يا سيد الشهداء لکھا ہوا اس پہ. یہ بالکل بین الحرمین کی طرف جو امام حسین علیہ السلام کا دروازہ کھلتا ہے اسی طرف ہے اور ابھی بالکل لگا رہے ہیں ابھی مکمل نہیں ہوا ہے اور بہت سارے بینرز ہیں اس کے ساتھ ساتھ مولا علی اسکر کا ایک بینر ہے وہ لگایا جاتا ہے اور تمام مومنین کے لیے انشاءاللہ آج دل سے دعائیں ہوں گی مولا سب کی دعاؤں کو حاجتوں کو انشاءاللہ قبول کریں گے مظلوم کربلا کی بارگاہ میں اور محرم الحرام مصیبت امام حسین علیہ السلام مصائب امام حسین علیہ السلام میں آپ کو یاد کریں گے اور امام حسین کے جتنے بھی خادمین ہیں امام خصوصا ابو الفضل عباس ابن علی کے جتنے خادمین ہیں وہ اس وقت اس کام میں مشغول اور مصروف ہیں اور بالکل بینرز لگا رہے ہیں انشاءاللہ یہ بینر مکمل ہو جائے گا مولا کی بارگاہ میں دعاگو ہے کہ مولا آپ کی اور ہماری تمام تر دعاؤں کو حاجتوں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے اور رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے جتنے مومنین ہیں ان سب کے لیے انشاءاللہ خصوصی دعا ہے دل سے مولا آپ اور ہماری تمام تر دعاؤں کو قبول فرمائے اور ابھی کچھ بینرز باقی ہیں انشاءاللہ وہ بھی مکمل ہوں گے مولا کی بارگاہ میں ابھی اور ابھی کام جاری اور ساری ہے کیونکہ ایام عزا شروع ہو چکے ہیں مولا حسین کی بارگاہ میں اور مولا کی بارگاہ میں دعا گو ہیں خصوصی کہ مولا سب کی دعاؤں کو حاجتوں کو قبول فرمائے مولا امام حسین علیہ السلام تمام مومنین کی دعائیں امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ پیش کرتا ہوں مولا سے توسل کرتے ہیں کہ مولا آپ کو ہماری تمام تر دعاؤں کو قبول فرمائے جتنے مومن و مومنات ہیں ان سب کی دل سے دعا کرتے ہیں ابھی جتنے بینرس ہیں مولا کی بارگاہ وہ لگائے جا رہے ہیں انشاءاللہ آپ تمام مومن کو شامل کریں گے جتنے بھی عزادار مومن و مومنات ہیں ان سب کی دعائیں امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ پیش کرتے ہیں اور یہ مناظر ہیں مظلوم کربلا امام حسین علیہ السلام کی اور یہ زیارتیں آپ کو مولا ہمیشہ نصیب فرمائے ہمیشہ مولا کے زوار بنے رہے مولا آپ کو عزادار امام حسین علیہ السلام میں شمار کرے اور ایسی زیارتیں آپ مومنین کو نصیب ہو. I'm going to put it in the room.
قلوب الفارق.